That if you want to understand any religion, don't look at the followers. To understand Islam, don't look at what the followers did. Look, if you want to look at the followers, the best example is Prophet Muhammad, peace be upon him. As far as your understanding about the wall of Karbala, you said that Yazid, may Allah be pleased with him, that he was ferocious and he was a villain, etc. There's different opinion. You're not going to discuss about history. Anybody who want to get a difference in the Muslim Ummah. What we say, there's a difference of opinion between the Sahabas. That's history. What we have learned about following Islam is Quran and the authentic sayings of Prophet Muhammad. That was a political war that was fought. उसमें तनाव करके मैंने अवॉइड किया क्वेश्चन को जवाब देने से खाली ये कहकर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है और यजी मैं अल्लाह भी प्लीज होते काम ने और कहा क्या करबला वाला पॉलिटिकल वॉर करके मैं अवॉइड करके तो कुछ तो पैमाना बनाओ चलिए आगे बढ़े आप अब ये ज़रा देख सुन ले आप यजीद को जन्नत में पहुंचाने के लिए एक हदीस को बहुत घोटते आई है ये हदीस इनके अकीदे की जान है बुखारी शरीफ में वो हदीस आई है पहले इन्हीं से सुन ले ये नमूनों से बुरी ने कहा थोड़ा सा टाइम नहीं है मैं लेक्चर दे सकता हूँ मेरे आपको साबित करने के लिए लेकिन मैं चाहता रहता करके अवॉइड किया जहां तक के सवाल लिया के यजीद के बारे में सही बुखारी की हदीस है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जो शख्स कॉन्स्टेंटिनोपल के जंग में शरीक करेंगे वो लोग जन्नत जाएंगे और यजीद रहीमुल्ला सदर थे आप अगर बुखारी को नहीं मानते ये सेट जो है ये सेट तो बुखारी को नहीं मानता है इस आयत से हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जो भी लश्कर था जो भी तादाद की लश्कर थी और वो सब के सब लोग जन्नत की बशारत के मुतहिन करार पा चुके हैं दूसरा लश्कर जो है जिसके बारे में अल्लाह ने बताया मफूल लहु बख्शीश हो चुकी है इसकी कमांड पाकिस्तान 51 हिजरी में या 52 हिजरी में या बाद तारीख की रिवायतों में 50 भी कहा गया है 50 50 51 52 तारीख की रिवायत के इतराब के साथ बहरहाल हजरत यजीद इब्ने ने इस लश्कर को तैयार किया था बल्कि वो उसकी कमांडिंग कर रहे थे उसके वो जिम्मेदार थे बेचारा थे और उसके वो हमला कहता हूं बस अब दिल चाह रहा है बोलू हालांकि चाह रहा था आज ना बोलू ना बोलू यार जब तुम्हारे पास इतने अंबारे किताबों की तो फिर मनाजे से डरते क्यों हो तुम लोग फिर डरते क्यों हो यार तो ये कैसी बात है यार कि सामने तुम आते भी नहीं हो साफ छुपते भी नहीं हो जब पर्दा है चिलमन से लगे बैठे हो तो तुम्हारे पास जब सब इतने दलायल है तुम इतने बड़े अहले हदीस हो इतने बड़े अल्लामा मौलाना तो सब क्या वो 4x4 के कमरे में तुम सब अल्लामा मौलाना बने बैठे हो क्या मस्जिदों में छुप छुप के जलसा कोनों कोनों में जलसा छुप छुप के जलसा छुप के लेंगे छुप के लिटरेचर देंगे सब छुपा छुपी वाला काम कब तक ये छुपा छुपी चलेगा यार अगर तुम हक पर हो अपने आप को समझो तो मनाजरे से डरते क्यों हो मनाजरे से वो डरता है जिसके दिल में खोट होता है जो मुनाफिक होता है वो सामने आगने से कहने से डरता है रसूलुल्लाह के ज़माने भी मुनाफिक नबी के सामने कुछ कहते थे पीछे कुछ कहते थे तुम भी जब सुन्नियों में आते हो तो हुसैन रहमतुल्लाह अलैह हुसैन रदी अल्लाह अन्हु नवासे रसूल और जब अपने 4x4 के 10x10 के कमरों में जाते तो यजीद रहमतुल्लाह अलैह हो जाता है तो मनाजरा क्यों नहीं करते यार क्या प्रॉब्लम है तुमको प्रॉब्लम तुमको ये सनद नहीं है सनद नहीं है तो मैं तो बारहा कह रहा हूँ ना तुम जब बेसनद वाले के साथ नहीं बैठ सकते तो सनद वाले के साथ तुम्हारे पैजामे का क्या लूंगा मैं वो सोच रहा हूँ तुम कैसे बैठोगे हमारे किसी सनदी आपता के साथ वाकई मैं किसी मदरसे से पढ़ा नहीं हूँ हकीकत है ये मैं कबूल करता हूँ मैं तो बोलता हूँ पोस्टरों में मौलाना लिख देते हैं मैं उनसे नाराज होता हूँ मुझे नहीं मालूम यहाँ के पोस्टर पे क्या लिखा गया है जबकि जो भी मुझसे पूछता है आप भी याद रखें अगर मेरा आइंदा कहीं भी जलसा हो तो मैं आपसे अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूँ मेरे नाम के आगे बिल्कुल मौलाना ना लगाया जाए मैं मौलाना नहीं हूँ मैं दुनिया भी तालीम याफ्ता हूँ लेकिन बताना चाहता हूँ और ये मैं जहाँ आता हूँ ना तो इनको मुँह चिढ़ाता हूँ बहुत बरेलियों को जाहिल जाहिल बोल दिया तुमने बहुत बोल दिया तुमने बरेलवी जाहिल होते बहुत धोखा दिया है कौम को अभी मुझ जैसे कई नौजवान हैं उनसे तो अभी पाला पड़ा नहीं है तुम्हारा अभी एक ही से तो नहीं निपट पा रहे हो तुम नागपुर में तो और भी है बाखुदा कह रहा हूँ है वो अलग बात है कि वो बोलते नहीं फारूक भाई आप कर रहे तो ठीक है ना करो यार एक ही से तो पहले निपट ले ये लोग
आप तो कर रहे हो ना, करो। है मेरे मेरे दोस्तों में से है, डॉक्टर मुरसलीन है मेरे यहाँ, एक आसिफ है हमारे यहाँ कर्नल बाग वाले, ऐसे इल्म रखते हैं कि इनके अच्छे अच्छे के दांत खट्टे कर दे। लेकिन आते नहीं यार तुम, तो तुम जब हमारे साथ, अच्छा अजीब बात है, तुम किराने वाले को समझाने जाते हो, चाय वाले को समझाने जाते हो, संतरे बेचने वाले को समझाने जाते हो, तुम फ्रूट बेचने वाले को समझाने जाते हो, और जैसी फारूक का झगड़ा हो जाएगा बोलते, तो यार तू गुंडा है कि मवाली है, तू मौलाना है, तो झगड़ा कौन लड़ेगा? मेरा तो मूड ही नहीं है लड़ने का, तेरा मूड है कि लड़ने का? तो तू मवाली है फिर, तू मौलाना नहीं है फिर। तो जब ये सब मालूम है आपके पास, इतनी हदीसें है कि यजीद जन्नत ये, बुखारी में ये हदीस है, बुखारी में ये, बुखारी बुखारी बुखारी, अबे बेश के मोहम्मद पढ़ते हो तुम बुखारी, तुम्हें आता है बुखार लेकिन बुखारी नहीं आती। अभी बुखारी बता रहा हूँ, ये बुखारी किसने हदीस पढ़ा और कहा कि बुखारी की हदीस के मुताबिक यजीद जन्नती है? अब वो बुखारी की हदीस क्या है मैं पढ़ देता हूँ। बुखारी देखिए, आप स्कैन पेज भी देख ले बुखारी शरीफ का, यह है बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1 सफा 410 और इसकी हदीस नंबर 2924, किताबुल जिहाद। ये देखिए बढ़िया है, बाब माकीला फी किताबी किताली रूम, रोम की जंग के बारे में बाब इमाम बुखारी ने कायम किया और इसमें पूरी सनद उन्होंने बयान की। सनद वो पहुंचाकर हजरत उम्मे हराम तक पहुंचाते हैं, उम्मे हराम जो साहबिया है और इस हदीस को बयान कर रही है। अब वहां से जहां से अंडरलाइन है वो पूरी उससे पहले की सनद है, मैं सनद को छोड़ रहा हूं, लेकिन एक सनद का एक टुकड़ा पढ़ लेता हूं क्योंकि इसका ताल्लुक मेरे बयान से आगे आएगा। इमाम बुखारी कहते हैं हद्दसना इसाक इबन यजीद दमश्की है, सना याया बिन हमजा सनी सौर बिन यजीद अन खालिद इब्ने मादन, ये इतनी सनद आप याद रखिए सनद है। उसके बाद उम्मे हराम तक सनद उन्होंने पहुंचाई। कहते फा हद्दा सतना उम्मे हरामिन रदियल्लाहु ताला अन्हा, उम्मे हरामिन रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं अन्हा समीतिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना, इरशाद फरमाया सरकार ने अव्वलो जैशिन मिन उम्मती यगजून अल-बहरा कद औजबू, सरकार ने फरमाया मेरी उम्मत में सबसे पहला लश्कर जो बहरी बेड़ा या समुंदर के रास्ते जाएगा फतह करने, उस पर जन्नत, उस पर मगफरत वाजिब हो चुकी है। सरकार ने कहा कि मेरी उम्मत में जो सबसे पहला बहरी बेड़ा बनाएगा या बहरी रास्ते से, समुंदर के रास्ते से जो किताल के लिए जाएगा, दुश्मनों से फतेह करेगा रोम में, सरकार कहते हैं उस पर मगफरत वाजिब हो गई। कालत उम्मे हरामिन कुल तो या रसूल अल्लाह अना फी हिम, उम्मे हरामिन कहती है कि मैंने सरकार से अर्ज किया या रसूल अल्लाह क्या उसमें मैं हूं, क्या मैं उसमें रहूंगी, उस बहरी बेड़े के अंदर मेरा शुमार होगा कि जिन पर मगफरत वाजिब हो गई। काला अंता फीहिम, सरकार ने इरशाद फरमाया हाँ तुम उसमें रहोगी, उस बहरी बेड़े के साथ तुम्हारा भी, तुम भी शामिल रहोगी। काला सुम्मा कालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कहती है कि अल्लाह के नबी ने कुछ देर के बाद फिर इरशाद फरमाया अव्वलो जैशिन मिन उम्मती यगजूना मदीनता कैसरा मगफूरुन लहुम फकुल तो अना फीहिम या रसूल अल्लाह, काला ला, वो कहती है कि फिर उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया सबसे पहला लश्कर जो कैसर, जो जिसको रोम का शहर है कैसर, जिसको कुस्तुतुनिया नाम दिया गया है, वहां पर जो सबसे पहला लश्कर हमला करेगा अल्लाह ताला ने उसको बख्श दिया है, उसकी बख्शिश फरमा दी। वो कहती है फकुल तो अनाफीहिम, बस मैंने अर्ज किया या रसूलल्लाह क्या उस लश्कर में भी मैं रहूंगी, सरकार ने फरमाया ला तुम नहीं रहूंगी। अब भी नबी का गैब समझ में नहीं आया, पहले लश्कर में रहेंगी ये भी गैब की खबर, दूसरों में नहीं रहेंगी ये भी गैब की खबर, यानी दूसरे लश्कर जब जाएगा रोम की तरफ कुस्तुनतुनिया की तरफ तब तक तुम्हारा इंतकाल हो चुका होगा। बहरहाल ये बुखारी की हदीस है, इस हदीस को बार बार पेश किया जाता है, आपने भी सुना होगा ना, सुना है कि नहीं? आइए आज इस हदीस पर गुफ्तगू करेंगे। इस हदीस की तशरीह करते हुए इनके एक मौलाना पहले क्या कहते हैं जरा सुन ले, ये है रुसुमात मुहर्रमुल हराम और सानहे करबला। लिखने वाले हाफिज़ सलाउद्दीन यूसुफ, मर गए, गैर मुकल्लिदों के बहुत बड़े अल्लामा कहलाते थे। सफ़ा नंबर 58 इस किताब का वो लिखते हैं कि बहरहाल
رسول اللہ نے غزوہ قسطنطنیہ کے شرکا کی مغفرت کی جو پیشن گوی فرمائی ہے وہ بالکل برحق ہے، اور یقیناً وہ سب مغفور اللہوم ہے۔ اگر ان میں سے کوئی کافر یا مرتد ہونے والا ہوتا تو آپ اس کی بھی وضاحت فرما دیتے، اس لیے وہ سب شرکا غزوہ یقیناً مسلمان تھے۔ غزوے کے بعد ان کے کفر و ارتداد کا امکان محض ایک وہمہ اور مفرودہ ہے، بشارت کا اقتضا تو یہ ہے کہ ان کا خاتمہ بہرحال ایمان و اسلام پر ہی ہونا چاہیے، اور یہی ہمارا اعتقاد ہے، کیونکہ اس اعتقاد کے بغیر ایک نبی کی پیشن گوئی اور کاہن و نجومی کی پیش گوئی میں فرق باقی نہیں رہ جاتا ہے۔ نبی کی توہین کی ایسی جسارت ہم نہیں کر سکتے، یہ تو انہی لوگوں کا جگرہ ہے جو عشق رسول کے ٹھیکیدار بھی بنے پھرتے ہیں، اور آپ کی پیش گوئی کو ایک نجومی کے سے نجومی کے اٹکل پچو سے بھی زیادہ حیثیت دینے کے لیے تیار نہیں۔ یعنی آپ دیکھیے بڑے تعجب عقیدے کا دوگلاپن، کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے جو یہ پیشن گوئی فرمائی کہ جو قسطنطنیہ پہ پہلا حملہ کریں گا وہ بخش دیا گیا، چونکہ اس میں ان کے یزید صاحب بھی تھے تو یزید بخش دیے گئے، اب یہ برحق ہے پیشن گوئی، اور اس حدیث کے تحت، رسول اللہ کی حدیث کے تحت، پیشن گوئی کے تحت یزید بخشا بخشایا ہے، اور اگر اس پیشن گوئی کو ہم نہیں مانیں گے تو رسول اللہ کے علم غیب پر حرف آئیں گا، پھر نجومی کی اور ایک جادوگر کی پیشن گوئی اور نبی کی پیشن گوئی میں کیا فرق رہ جائے گا؟ اس لیے ماننا پڑے گا کہ یہ سب بخش دیے گئے، اور اگر ان میں سے کوئی کافر ہونے والا ہوتا تو رسول اللہ پہلے سے خبر کر دیتے کہ بھائی اس میں یہ کافر ہونے والے، انہوں نے خبر نہیں کی، اس لیے یزید بخش دیے گئے۔ یہ انہوں نے ایک بہت آسان فارمولہ آپ کو دے دیا، کسی بھی غیر مقلد وہابی سے جب آپ کی گفتگو ہو کہ رسول اللہ کو علم غیب نہیں تو یہی حدیث سنانا آپ اس کو، پہلے بولیں گا نبی کو غیب نہیں تو کافر یزید بھی جنتی نہیں، اور یزید کو جنتی ماننا ہے تو نبی کا غیب بھی ماننا پڑے گا، یعنی نبی یزید کو جنتی بنانے کے لیے اب نبی کا غیب بھی تسلیم کر لیا ان لوگوں نے، کہ نبی کی پیشن گوئی نبی کی ہے، کسی نجومی کی پیشن گوئی تھوڑی ہے۔ مگر یہی پیشن گوئی ہے جب آپ صحابہ کے بارے میں سناؤ، اولیاء کے بارے میں سناؤ تو کہتے ہیں نبی کو غیب تھوڑی معلوم تھا، نبی کسی کے بارے میں تھوڑی کوئی خبر دے سکتے ہیں۔ اچھا اب یہاں پر ایک رک جائیں، حدیث پہ تو میں تبصرہ بھی آگے کرتا ہوں، اس سے پہلے عقیدے کا ایک اور دوگلا پن دیکھے ان کا، اور ان کے باطل مذہب پہ لعنت کرے۔ یزید ان کا اتنا گہرا دوست، ان کا اتنا عزیز، کیا ہے اللہ جانے باپ مانتے کہ دادا مانتے، یہ لوگ کیا مانتے یزید کو کہ اس کے بخشوانے کے لیے اتنی جدوجہد، مگر جب نبی کی بیٹی کی بات آتی ہے تو نبی کی بیٹی کے لیے لب و لہجہ کیا ہوتا ہے، ذرا اس کو سنیں آپ۔ ایسا سوال، اگر آدمی کی بات کو مان لیا جائے مولانا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان کا مطلب زبارہ ہمیں بھی سمجھا دو۔ اپنی بیٹی فاطمہ کو بلا کر کہتے ہیں خذی من مالی ما شئتی، فاطمہ جو جی چاہتا ہے بابا کے گھر سے اٹھا کر لے جا، لیکن فاطمہ عمل کرنا، فاطمہ عمل کرنا، اگر قیامت کے دن پکڑی گئی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجھے چھڑا نہ سکوں گا۔ آئے فاطمہ اٹھ، اور جہاں تک مال کا سوال ہے سلیمی من مالی ما شئت، جتنا چاہے اتنا مانگ لے، کتنا مانگنا چاہتی مانگ تو۔ اللہ کے نبی نے، لیکن قیامت کے دن میں تیرے کام نہیں آؤں گا، لیکن قیامت کے دن میں تیرے کام نہیں آؤں گا، انی لا اغنی عنک شیئا، قیامت کے دن میں تجھے اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا، نیک عمل کر لے۔ قیامت کے دن میں تجھے اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا، نیک عمل کر لے۔ کیا تھا یہ، کیا تھا یہ؟ یہاں تو باقاعدہ کہتے ہیں نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، تم جس کے مرید ہو بھاگ دوڑ کے وہ خدا کے عذاب سے بچا لے گا۔ بس پیری مریدی کا سوال یہ کہ ہم کو تو بس بچنا ہی بچنا ہے، بچا لے گا۔ یہاں نبی پریشان ہوں گے، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا۔ یہاں نبی پریشان ہوں گے، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا۔ نبی اپنی بیٹی کو نہیں بچا سکتے، فاطمہ کو کہہ رہے عمل کر، میں بھی قیامت میں تیرے کام نہیں آ سکتا، نبی بھی پریشان ہوں گے، اور ایک جھوٹ کیا بولتا ہے کہ یہاں تو پیر لوگ بولتے نماز مت پڑھ میں بخشوا لوں گا، کون سا پیر بولتا ہے بے؟ جھوٹوں پر لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹ بولتا ہے، ہمارا کوئی عالم کوئی پیر بولتا ہے نماز مت پڑھو؟ ارے تم سے زیادہ مسجد تو ہماری ہے، تو نمازی تم زیادہ ہے کہ ہم زیادہ؟ تو ہمارے یہاں کوئی نہیں بولتا، یہ جھوٹ بھی کرتے اب کم بخت۔ نبی فاطمہ کو نہیں بچا سکتے، لیکن قسطنطنیہ کی جنگ ان کے باپ یزید کو بچا سکتی ہے۔ یہ ہے عقیدے کا دوگلاپن، یہ دوگلے لوگ ہیں دوگلے۔ مگر قسطنطنیہ کی جنگ میں جا کے بھی یزید جنتی نہیں ہو پایا،
اب کیوں نہیں ہو پایا؟ ذرا آئیے تھوڑا علمی گفتگو سن لیں. سب سے پہلے اللہ کے نبی نے فرمایا, بخاری کی حدیث ہے وہ, کہ جو سب سے پہلا لشکر روم کے شہر قسطنطنیہ پر حملہ کرے گا وہ بخش دیا گیا, اس کی مغفرت ہو گئی. سوال یہ کہ یزید ان کے ابا نے حملہ کیا کب؟ پہلا سوال یہ ہے. یزید کے حملے کے تعلق سے چار روایتیں آتی ہیں کتابوں میں. پہلی روایت 150 ہجری میں یزید نے حملہ کیا, ایک روایت یہ ہے, یہ یاد رکھے. کون سی ہجری؟ 150 ہجری, اس کو یاد رکھے. دوسری روایت آتی ہے 50 ہجری میں یزید نے حملہ کیا. تیسری روایت آتی ہے 92 ہجری میں اس نے حملہ کیا, 52 میں. اور چوتھی روایت آتی ہے 55 ہجری میں. ان چار روایتیں آتی ہیں کہ چار ہجریوں میں سے کسی ایک ہجری میں یزید نے حملہ کیا. ہم سب سے پہلی ہجری کو قبول کر لیتے ہیں تھوڑے دیر کے لیے کہ بھائی یزید نے 50 میں بھی نہیں کیا, 52 میں بھی نہیں کیا, 55 میں بھی نہیں کیا, بلکہ 150 میں کیا. یزید کی جو بارے میں پیشن وہ جو آئی ہے روایت, وہ پہلی روایت کون سی ہے کہ یزید نے جو حملہ کیا وہ کون سا سن ہجری کا تھا؟ 150. اب یہ لکھا کس نے؟ یہ چار روایتیں ان کے حوالے بھی سن لو. ابن اسیر نے الکامل کے اندر جلد نمبر 3 صفحہ 131 پر لکھا, اور اصابہ فی تمیز صحابہ میں جلد نمبر 1 صفحہ 405 پر, امدۃ القاری میں امام بدر الدین آئینی نے جلد 14 صفحہ 158 پہ لکھا, 58 پہ لکھا. انہوں نے بیان کیا کہ چار روایتیں یزید کے بارے میں, 150, 50, 52, 55. تو سب سے پہلی روایت اگر لے لی جائے کہ یزید نے 150 ہجری میں کیا, مگر یہ پہلا حملہ قسطنطنیہ پہ نہیں تھا, اس لیے کہ اس سے پہلے بھی ایک ذات, ایک شخصیت حملہ کر چکی تھی امیر معاویہ کے زمانے میں, وہ تھے عبد الرحمن بن خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی. ان کا انتقال 46 ہجری میں ہوا, یزید نے 150 میں کیا, انتقال کے 3 سال بعد. تو انہوں نے اپنے انتقال سے پہلے حملہ کیا, تو یا تو 46 کے پہلے کیا تو 45 میں کیا ہوگا, یا 44 میں کیا ہوگا. تو ہم اگر یہ مانے کہ انتقال سے 1 سال پہلے کیا, تو انہوں نے 45 ہجری میں کیا, یزید نے 150 ہجری میں کیا, یعنی ان کے حملے کے 4 سال کے بعد. اور حدیث میں کہ جو سب سے پہلا لشکر ہوگا اس کو جنت کی بشارت, تو جنت کی بشارت عبد الرحمن ابن خالد بن ولید لے گئے, یزید تمہارے ابا محروم ہے. وہ نہیں ہے اس میں. یہ گفتگو کو یاد کر لیں, اور نہیں یاد ہونا تو یہ بعد میں کیسٹ لے جانا آپ شکیل بھائی دین اسلام چینل سے, اللہ تعالیٰ ان کو اچھا رکھے. بامبے کی سرزمین پہ انہوں نے اتنا پاپولر کر کیا ہے, میں ان کا احسان نہیں بھول سکتا. اللہ ان کے چینل کو دین کی خدمت لے ان سے, میں یہ کہوں گا ان سے لے, اور اتنی کلپ کاٹ لے. اور جب بھی کوئی ان کا بیٹا ملے نا یزید کا, مولانا ابا صاحب نہیں ہے اس میں, سنو مولانا. اور اگر شک ہو تو تمہارے جو بولنا چچا بھتیجے ہیں نا بولنا, ان کو لے آؤ بولنا. 46 ہجری میں انتقال ہوا عبد الرحمان ابن خالد ابن ولید کا. حوالے ابو داؤد شریف جل نمبر 2 صفحہ 340, حدیث نمبر 2512. ابن اسیر نے الکامل جل نمبر 3 صفحہ 229, اسد الغابہ میں جل نمبر 3 صفحہ 440, اور خود غیر مقلدوں کے مسلم بزرگ علامہ ابن کثیر نے البدایہ ون نہایہ جلد 8 صفحہ 31 پر لکھا ہے. چلیے اب تھوڑے دیر کے لیے ہم یہ مان لیں, اب آئیے تھوڑی سی ایک بڑی اصطلاحی اور علمی بات. تھوڑے دیر کے لیے ہم مان لیں کہ یہ تاریخ کی کتابیں جھوٹی ہے, تھوڑے دیر کے لیے ہم مان لیتے, کیونکہ یہ کیا کہیں گے, تاریخ کی کتابوں میں آیا ہے نا, حدیث کی کتابوں میں تھوڑی آیا. چلو ٹھیک ہے, تاریخ کی کتابوں میں روایتیں ضعیف ہوں گی, یزید ہی پہلا حملہ کرنے والا, مان لیے, تسلیم کر لیے, ٹھیک ہے. بخاری کی جو حدیث آپ پیش کر رہے ہیں اس کے تعلق سے میرا سب سے پہلا سوال یہ ہے, درود شریف پڑھے جب تک میں کتاب ڈھونڈ رہا ہوں. صلی اللہ علیہ نبی وسلم. ہاں جی درود شریف پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. چلو تھوڑے دیر کے لیے ہم آپ کے کہنے کے مطابق یہ مان لیتے ہیں کہ یزید پہلا حملہ کرنے والا, کس سے؟ بخاری سے.
آئیے میں آپ کو بتاؤں, بخاری کی یہ حدیث قابل اعتبار نہیں ہے. آپ چونک گئے ہوں گے, انہوں نے بخاری کا روپ ڈال ڈال کے لوگوں کو بہت بیوقوف بنایا. بخاری کی حدیث قابل اعتبار نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ بتاتا ہوں. اس کے جتنے راوی ہیں نا سب قدری فرقے کے ناس بھی ہے. جتنے راوی ہیں, میں نے اس کی سند پڑھی تھی, ابو اسحاق, اس کے بعد میں یحییٰ ابن حمزہ, ثور ابن یزید. اب یہ قدیری کیا ہوتے ہیں اور نازبی کیا ہوتے ہیں, اور روایتوں کا ایک اصول ہے کہ وہ سند قابل اعتبار نہیں ہوتی جس میں باطل فرقے کا کوئی راوی آ جائے. قدیری فرقہ باطل فرقہ تھا جو تقدیر کا منکر تھا, اور صحیح حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو تقدیر کا انکار کرتا ہے, جو تقدیر کو نہیں مانتا کہ تقدیر کوئی چیز ہے, اللہ کے نبی فرماتے وہ اس نے اپنے دین کو چھوڑ دیا. اور ناسبی کس کو بولتے ہیں؟ ناسبی وہ ہوتا ہے جو اہل بیت کی توہین کرتا ہے معاذ اللہ. تو یہ بھی گمراہ فرقہ ہے, علماء نے ان کو گمراہ اور بددین قرار دیا. تو ان اگر کسی سند میں, کسی روایت کی سند میں ناسبی یا قدری آ جائے تو روایت قابل اعتبار نہیں رہتی. اب یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس کے راوی ناسبی اور قدری ہے, کیونکہ میرا قول حجت نہیں ہے. قول تو ائمہ کا حجت ہوں گا نا. آئیے میں اس کی دلیل دیتا ہوں. سب سے پہلے, اس کے جتنے راوی ہیں سب بنو امیہ کے ہوا خواہ تھے, بنو امیہ کے چاہنے والے تھے, اور محبت بنو امیہ میں اس طرح کی حدیثیں گڑتے تھے اور حضرت علی پر لان تان کرتے تھے. تو ایسے راوی اعتبار کے قابل نہیں مانے جائیں گے. اس کا پہلا راوی ہے یحییٰ ابن حمزہ. اس کے بارے میں حافظ ابن حجر عسقلانی تہذیب التہذیب جلد 11 صفحہ 200 پہ فرماتے ہیں کہ یحییٰ ابن معین نے کہا. اب یحییٰ ابن معین کون ہے؟ پہلے ان کی ذات اور شخصیت کو سمجھے تو آپ ان کی جرح کو سمجھ پاؤں گے, جو انہوں نے جرح کی ہے اس راوی پر. یحییٰ ابن معین امام بخاری کے استاد ہیں, اور ان کے استاد ہیں وقی ابن جرح, اور ان کے استاد ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ. یہ سلسلہ حدیث کا ہے. استاد امام ابو حنیفہ اس ناطے امام بخاری کے دادا ہے, دادا شیخ, دادا استاد ہے. اور یحییٰ ابن معین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے جلیل و قدر محدث گزرے ہیں کہ انہوں نے جیرہ و تعدیل پر جو کچھ کام کیا, جو کچھ راویوں کے بارے میں رائے دی, جب ان کا انتقال ہونے لگا تو مرد انتقال کے وقت انہوں نے اللہ سے دعا کی, عرض کیا رب کائنات میں نے جس راوی کو بھی جھوٹا اگر کہا ہے تو تحقیق کی بنا پر کہا ہے, کسی بھی راوی پر میں نے جرح کی ہے تو تحقیق کی بنا پر کی ہے, اس میں میرا کوئی ذاتی بغض نہیں ہے, ذاتی کوئی میرا بغض و عناد نہیں ہے, ذاتی کوئی دشمنی نہیں ہے. اور رب کائنات اگر میں نے کسی راوی کو اپنے بغض کے اعتبار سے کذاب اور جھوٹا کہا ہو تو میرا خاتمہ تو ایمان پر نہ کرنا. یعنی انہوں نے جب جرح کی ہے تو کتنی مستحکم کی ہوں گی, کتنی دیکھ بھال کر کیا ہوں گا, کتنی پرکھ کر کیا ہوں گا. امام ابن حجر عسقلانی تہذیب التہذیب جلد 11 صفحہ 200 پہ فرماتے ہیں, یحییٰ ابن معین کہتے ہیں کہ اس کا راوی یحییٰ ابن حمزہ قدیری فرقے کا ہے, تقدیر کا منکر ہے یہ. ابو داؤد کہتے ہیں یہ قدیری ہے. دوسرا اس کا راوی ایک ثور بن یزید, یہ ناسبی ہے. امام ابن حجر فرماتے ہیں ناسبی تھا, مولا کائنات کو گالیاں دیا کرتا تھا. تو ایسے راویوں کی حدیث کہاں قابل اعتبار ہوں گی؟ انہوں نے اس کو بھی لکھا تہذیب و تہذیب جلد نمبر 2 صفحہ 35 پر. ابن سعد کہتے ہیں کہ یہ قدیری فرقے کا ہے ثور ابن یزید, اس کا دوسرا راوی. اس کے دادا کی نے جنگ صفین بھی حضرت علی سے لڑا, اب مارا گیا. یہ کہتا تھا کہ علی کو میں پسند نہیں کرتا اس لیے کہ علی نے میرے دادا سے جنگ کی تھی. حضرت علی کے کا بغض رکھتا تھا, اور رسول اللہ کی حدیث ہے, سرکار نے کہا مومن علی سے بغض نہیں رکھیں گا اور منافق علی سے محبت نہیں کریں گا. امام دارمی کہتے ہیں کوئی شخص میں نے ایسا نہیں دیکھا, کوئی بھی شخص میں نے ایسا نہیں دیکھا جس نے ثور بن یزید کو اس کے قدیری ہونے سے انکار کیا ہو. جس نے بھی اس کے بارے میں رائے دی تو کہا یہ قدیری فرقے کا ہے, منکر ناسبی ہے. امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ نے لکھا کہ یہ قدیری فرقے کا ہے. اس کے علاوہ حافظ ذہبی جو علامہ ابن تیمیہ کے شاگرد ہے, غیر مقلدین ان کو بڑا مانتے, ان کی کتابوں کے بڑے حوالے دیتے ہیں. انہوں نے میزان الاعتدال جرح و تعدیل پر لکھی جلد نمبر 1 صفحہ 151. حافظ ذہبی کہتے ہیں اپنی میزان الاعتدال کے اندر کہ امام احمد ابن حنبل
عبداللہ بن سالم کہتے ہیں کہ ثور ابن یزید قدیری تھا، اس کو اہل حمص نے، یعنی جس شہر میں حمص میں رہتا تھا، انہوں نے اس کو اپنے شہر سے نکال دیا بک کم بخت، یہاں سے علی کی توہینیں کرتا ہے، گستاخی کرتا ہے، اور اس کے گھر کو آگ لگا دی ان لوگوں نے. تو بخاری کے جو راوی ہے، راوی بھی صحیح نہیں ہے. اب آپ چونکیں گے کیونکہ آج تک تو اہل حدیثوں نے یہی پرپوگنڈا کر کے رکھا ہے، بخاری کی کوئی حدیث ضعیف نہیں ہوتی، یہی سنتے آ رہے ہیں نا. چلیے آج میں آپ کو ایک نئی چیز دے رہا ہوں، درو شریف پڑھ لیں آپ صلی اللہ علیہ نبی علیہ وسلم. امام ابن حجر نے کتاب لکھی تقریب التہذیب، اسماء و رجال پر ہے، یہ کتاب موجود ہے میرے پاس، ابھی اس کے کچھ حوالے دکھیں گے بھی آپ کو. 36 راوی ہے بخاری کے جس کو امام ابن حجر نے شیعہ نازوی ڈکلیئر کیا ہے، بخاری کے 36 ایسے راوی ہے جو شیعہ فرقے سے تھے. اور حضرت امام مسلم کی صحیح مسلم کے بارے میں انہوں نے تحقیق کر کے بتایا کہ 45 مسلم میں وہ راوی ہے جو شیعہ نازبی اور قدیری ہے. تو ایسا ضروری نہیں ہے کہ بخاری ہے تو آسمانی کتاب ہو گئی، وہ بھی انسان نے لکھی ہے. امام بخاری بھی انسان تھے، کوئی پیغمبر نبی نہیں تھے، تو بخاری کا روپ کسی اور کو ڈالو. اب اگر میری اس بات سے اطمینان نہ ہو تو آپ پہلے تو تحقیق کر لو کہ ان راویوں کے بارے میں ائمہ کی کیا جرائے ہیں، امام صحبی کا کیا کہنا ہے، امام احمد ابن حنبل کا کیا کہنا ہے، عبداللہ ابن سالم کا کیا کہنا ہے، امام ابو داؤد کا کیا کہنا ہے، یحیی ابن معین کا کیا کہنا ہے، ابن سعد کا کیا کہنا ہے. سب نے جرائے کی، امام دارمی تک نے جرائے کی، جو امام بخاری، امام مسلم، ابو داؤد کے استاد ہیں، انہوں نے بھی کہا اس کے راوی درست نہیں ہیں. تو ایسی روایت جس کے راوی تک درست نہیں، جو بد دین بد فرقے کے لوگ، اس روایت کے بلبوتے پر آپ یزید کو جنتی بنانے پہ تلے ہوئے ہیں. اور امام حسین کے بارے میں جو صحیح روایتیں آئی کہ حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہے، وہ تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. تو عقیدے کا کتنا دوگلا پن کہا جائے اس کو. تھوڑے دیر کے لیے اگر ہم مان لیں کہ چلو راویوں کو بھی ہم نظر انداز کرتے ہیں، قطع نظر کہ اس کی راوی، اس کی سند کیا ہے، سند کی حیثیت کیا ہے، راویوں کا کیا معاملہ ہے، قطع نظر مان لے کہ یہ حدیث صحیح ہے، اس کے راوی بھی سب صحیح، اور صحیح حدیث کے تحت یزید کے بارے میں یہ آ گیا کہ وہ اگر قسط دنیا میں گیا تو جنتی. سب سے پہلی بات یہ کہ حدیث میں یہ نام کے ساتھ آیا ہے کیا کہ یزید بھی جنتی ہے؟ نام کے ساتھ نہیں آیا، مطلقاً حکم ہے، عموم کے ساتھ ہے. علماء فرماتے ہیں کہ رسول اللہ کا یہ قول مشروط ہے، چنانچہ آئیے اس کے لیے بھی حوالے دیکھ لیں. مشروط کیا ہے میں سمجھاتا ہوں. یہ عمدۃ القاری شرح صحیح البخاری، امام علامہ بدر الدین عینی بخاری کی شرح ہے یہ، اس کی جلد نمبر 14 صفحہ 278 پر لکھتے ہیں، وہی حدیث کے تعلق سے بحث کرتے ہوئے آ رہے، کہتے قل تو ایا منقبتن قانت لے یزیدہ. اس میں یزید کی تعریف کیسے ہو سکتی ہے؟ اس سے یزید کی تعریف ثابت نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ وحالہ مشہورن، اس کا حال مشہور ہے، کیسا خبیث تھا وہ، کتنا بددین تھا وہ. فائن قالت فائن قلت قال صلی اللہ علیہ وسلم فی حق فی حقو ھذا الجیش مغفور لہم قلت لا یظلم من دخولہ من ذلک العموم الی آخری. انہوں نے پوری بہت لمبی عبارت لکھی، اس کا میں مفہوم بتا رہا ہوں. مفہوم یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ نہ یزید کی اس سے منقبت ثابت ہوتی ہے، نہ اس کی کوئی تعریف واضح ہوتی ہے، نہ اس کا کوئی جنتی ہونا ثابت ہوتا ہے، اس لیے کہ رسول اللہ کا یہ فرمانا کہ جو روم کی جنگ میں شریک ہوں گا وہ جنتی ہے، یہ مشروط ہے، شرط کے ساتھ ہے. وہ شرط یہ ہے کہ آخری تک وہ صحیح صالح مسلمان رہے، اگر اس نے اپنے ایمان میں تبدیلی لائی، گناہ کر بیٹھا، تو یہ بشارت ختم ہو جائے گی. تو قسطنطنیہ میں اگر اس نے حملہ بھی کیا تو آخری روایت لے تو 55 ہجری میں حملہ کیا، پہلی روایت لے تو 150 میں کیا، 60 ہجری میں امام حسین کو شہید کر کے سب اس نے ختم کر دیا پورا. اور یہی بات جی، یہی بات ارشاد الساری شرح صحیح البخاری علامہ قسطلانی رحمت اللہ علیہ کی، انہوں نے بھی لکھا. چلیے چٹھی آ گئی ہے، شاید یا پولیس المدد کا نعرہ لگ گیا ہوں گا. تو بھائی چلے اس کو تو میں بعد میں سناتا ہوں، اب میں اس پہ ایک چیز سنا دیتا ہوں. پہلی چیز، تھوڑے دیر کے لیے اگر ہم یہ تسلیم کر لے کہ حدیث صحیح ہے، تو پھر بہت ساری صحیح حدیث ہے، ان صحیح حدیثوں کی بنا پر بھی سب کو جنتی کہنا پڑے گا.
مثال کے طور پہ اللہ کے رسول کی صحیح حدیث میں آیا ہے کہ جس نے کسی روزے دار کو افطار کروایا تو جس نے افطار کروایا وہ بخش دیا جاتا ہے, یہ بھی صحیح حدیث میں آیا. سرکار کہتے ہیں جب دو مسلمان آپس میں مصافحہ کرتے ہیں تو مصافحہ کرنے کے بعد جب ان کے ہاتھ جدا ہوتے ہیں, ہاتھ جدا ہونے سے پہلے اللہ دونوں کی مغفرت فرما دیتا ہے. اللہ کے رسول کی یہ بھی حدیث ہے, جس نے مجھے دیکھا وہ بھی جنتی, جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھا وہ بھی جنتی. یہ بھی حدیث میں آیا ہے, ترمذی کی حدیث ہے. سرکار نے یہ بھی فرمایا, من قال لا الہ الا اللہ فدخل الجنہ, جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہو گیا. بس لا الہ الا اللہ کا جنت میں داخل ہو گیا. تو اب آپ ایسا کریں, کسی کا گھر اجاڑ دیں, کسی کی ماں بہنوں کی عصمت داری کریں, کسی کے بچے کو قتل کر دیں, کسی شیرخوار بچے کے گلے میں تیر چبو دیں, کسی کا سیدھا چاک کر دیں, کسی کا خاندان اجاڑ دیں, اور مسلمان سے مسافر کرتے بیٹھے رہیں. پوچھا جائے کیوں اتنے بڑے پاپی ہو, اللہ تعالیٰ بخش دیں گا. سرکار نے کہا نا, مسافہ کرو بخشش ہو جاتی ہے, افطار کروا لو بخشش ہو جاتی ہے, کلمہ پڑھتا ہوں بخشش ہو گئی. اور نبی نے کہا تھا, جس نے مجھے دیکھا وہ بھی جنتی, اور جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھا وہ بھی جنتی. مگر کیا رسول کے بہت سے دیکھنے والے مرتد نہیں ہوئے؟ زکات کا انکار نہیں کیا انہوں نے ابو بکر صدیق کے دور خلافت میں؟ ان کو کافر نہیں کہا گیا؟ کیا ان کے خلاف جہاد نہیں کیا گیا؟ تو یہ باتیں دلالت کرتی ہے کہ بشارت اس وقت ہے کہ جب خاتمہ ایمان اور اچھے حال پر ہو. خاتمہ غلط تو بشارت ختم ہو جاتی ہے. تو یزید کو اگر بشارت میں تم کھینچ تان کے لانا بھی چاہتے ہو تو تمہارا باپ یزید جنت میں تو ہرگز جانے والا نہیں, کیونکہ بعد میں ایسے پاپ کر ڈالے کہ جس کی بنا پہ جنت میں جانا ممکن نہیں نظر آتا اس کا. اور اگر میری باتوں سے اطمینان نہ ہو تو مجبور ہو کے ان کے ایک ملا کو بھی کہنا پڑا جو ابھی ابھی مرے ہیں, زبیر علی زئی. زبیر علی زئی صاحب کیا کہتے ہیں؟ اب دیکھیے دوگلا پالیسی چل رہے ہے. زبیر علی زئی سے ایک سوال کیا, وہ سوال میں کاٹ رہا ہوں کیونکہ وقت نہیں رہا اب میرے پاس, کہ تبلیغ کے کام میں ہمیں بڑی تکلیف ہو رہی ہے, ہم تبلیغ کرنے جاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں تم یزید. تو حضور کوئی ایسا نسخہ بتا دیں کہ معاملہ راف صاف ہو جائے. تب وہ نسخے کے طور پر مکاری میں کیا ناسبی ہے؟ تو بھائی ناسبیوں سے ہم بری ہیں, ناسبی غلط ہے. اہل حدیث کے حق پر ہونے کے باوجود اس مرض کی وجہ اور علاج تجویز ہوا ہے, اس کا علاج آسان ہے. ناسبیوں کا رد کریں, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل بیان کریں, سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور جو ناسمجھ ہیں نا ان کی اصلاح بھی کریں. یزید کے بارے میں بھی جو ہمارے بھائی کہتے ہیں نا جنتی تھا, وہ پہلے لشکر میں تھا, یہ جھوٹی بات ہے, اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. پہلے لشکر میں یزید کا ہونا ثابت نہیں ہے, یہ غلطی لا گئی بعد میں آٹھویں صدی میں. حافظ ابن تیمیہ, حافظ ابن کثیر, یہ مختلف شارحین حدیث وہ یہ کہنے لگے کہ وہ پہلے لشکر میں تھا. پہلے لشکر میں یزید کا ہونا ثابت ہی نہیں ہے, بالکل آخری لشکر میں وہ تھا. تو بہرحال اس کا معاملہ اللہ کے سپرد دے. پہلے لشکر میں سچ تھا ہی نہیں, وہ یہ خود اقرار کر رہا ہے, اور نہ وہ جنتی ہے. تو اب میری نہیں مانتے تو اپنے اس کی مان لو یار. اور آخری بات بول رہا ہوں, باتیں تو بہت ساری تھی, میرا آدھا بیان ہوا ہے, ابھی آدھا تو رہی گیا وقت, میں جتنا میں نے سوچا تھا بولنے کے لیے وقت اجازت نہیں دے رہا ہے, کیونکہ یا پولیس آل مدد کے نعرے بار بار لگ رہے ہیں, ادھر بڑی تکلیف ہو رہی ہے نا, کچھ کو برداشت نہیں ہو رہا ہے. تو بہرحال آخری بات بس اس پہ ختم کروں گا, ایک کتاب کی میں جھلک دکھا دیتا ہوں. امام بخاری کی حدیث کے بل پہ بہت کودتے ہو تو ایک چیز یہ آخری دیکھ لو, یہ جھلک دکھا رہا ہوں, کتاب میرے پاس ہے, کتاب کا نام ہے تاریخ القبیر. کس کی کتاب ہے؟ امام بخاری کی. اس میں اسماء و رجال پر لکھا انہوں نے, اس میں حدیث کے راویوں پر ہے. آپ تعجب کریں گے, امام بخاری نے بخاری میں وہ حدیث لائی لیکن وہ یزید کے لیے نہیں لائی, انہوں نے روم کے اچھے نیک صالح جو روم کی جنگ میں شریک ہوئے, نیک تھے صالح تھے اور نیکی پر ہی انتقال ہوا, ان کے لیے لائی. یزید کا نام نہیں آیا اس حدیث میں جو تم کھینچ کھینچ کے یزید لا رہے. اگر ان کے نزدیک یزید ہوتا تو وہ کیا کرتے معلوم ہے؟ تاریخ القبیر لکھی انہوں نے امام بخاری نے 9 جلدوں پہ, اور اس کے اندر جلد نمبر 8 کے اندر کتنے راوی؟ 223 یزید کے نام کے راوی کا ذکر کیا جن کے نام یزید ہے, مگر ان کے ابا یزید ابن معاویہ کا ذکر بھی نہیں کیا انہوں نے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ امام بخاری کے نزدیک وہ اس لائق بھی نہیں تھا کہ اس کا نام بھی لیا جائے.
اسماء اور رجال کی کتابوں میں اس کا نام بھی ذکر کیا جائے، اس لائق بھی امام بخاری نے اس کو نہیں سمجھا. تو جو اس لائق بھی نہ ہو کہ اس کا ذکر کتاب میں ہو، بلکہ وقت نہیں ہے ورنہ حوالے دکھاتا کہ امام احمد ابن حنبل نے فرمایا اس لائق نہیں کہ اس کی روایت سنی جائے کہ وہ معیوب ہے، بدترین انسان ہے. امام ذہبی نے کہا لائق نہیں کہ اس کی روایت لی جائے، بلکہ یہاں تک کہ عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عزیز نے ان کے دربار میں جب کسی نے اس کا نام لے لیا نا، انہوں نے کہا 20 کوڑے لگاؤ اس کو، اس نے یزید کو امیر المومنین کہا، یزید کا نام کیسے لیا؟ غرض کہ وہ اس لائق بھی نہیں ہے کہ اس کا ذکر کیا جائے. ہمارے ائمہ نے جہاں بھی اس کا ذکر کیا برائی کے ساتھ کیا، مگر یہ اس کی فرما بردار اولاد اچھائی کے ساتھ کر رہے ہیں. آخری دعا پہ اختتام، اللہ تعالیٰ سے میں دعا کر رہا ہوں آپ آمین کہے، کیونکہ مجمع کی دعا، مجمع کی آمین اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے. میں دعا کرتا ہوں رب کائنات ہم حسین کے غلام ہیں، ہمارا حشر حسین کے ساتھ فرما، اور جو یزید کے طرفدار ہیں ان کا حشر یزید کے ساتھ فرما. وما علینا الا البلاغ المبین.